वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। रावेल मेरे साथ मौजूद है, लेकर आए हैं हम आपके लिए गर्मा गर्म गुड न्यूज और साथ में आपके मैसेजेस। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम रावेल। वालेकुम अस्सलाम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। कैसी खबरें भाई, आज क्या होने जा रहा है? बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार खबरें हैं आज अच्छा की। जी। हाँ जी, चलिए आगाज़ हम करेंगे एक बहुत प्रॉमिसिंग, बहुत दिल खुश करने वाली खबर के साथ। ठीक है, अमेरिका के शहर न्यू जर्सी की तारीख में पहली मर्तबा पाकिस्तानी अमेरिकी खातून फौजिया जंजुआ न्यू जर्सी टाउन की मेयर मुंतखब हुई हैं। उनका ताल्लुक चकवाल से है और उन्होंने कुरान पाक पर अपने मेयरशिप का ओथ उठाया है। भाई फौजिया, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। ये देखिए जनाब, मेयर फौजिया जंजुआ और न्यू जर्सी की मेयर मुंतखब हुई हैं और जो ओथ लेते हुए इनकी बड़ी खूबसूरत ये तस्वीर है। एंड शी इज अ यंग गर्ल। बिल्कुल है ना जी। और इनको ना सिर्फ पहली पाकिस्तानी बल्कि पहली मुसलमान और पहली साउथ एशियन खातून होने का भी एजाज हासिल है जो इतने मुकाबले के बाद इस मुकाम तक पहुंची हैं। बिल्कुल, देखिए ओवरसीज पाकिस्तानीज जिस शोबे में भी नाम बनाते हैं वो असल में पाकिस्तान का फख्र होता है। बिल्कुल। और वो वहाँ पे नाम बनाने के बाद फिर अपने दीन को, अपने मुल्क को, अपनी तहजीब को याद रखते हैं। ये जान के हमें और ज़्यादा खुशी होती है। और सबसे ज़्यादा यही अच्छी बात है कि जब किसी को ऐसा स्टेज मिला इंटरनेशनल लेवल पर, वो अपने कल्चर, अपने रिलीजन, अपने मॉरल वैल्यूज़ को वहाँ पे रिप्रेजेंट करें, तो आपकी पूरी उम्मत की, पूरी कौम की रिप्रेजेंटेशन होती है। एब्सोल्युटली। आगे क्या है जी? इसके बाद अब हम जाएंगे कहाँ? हम जाएंगे सूबा खैबर पख्तूनख्वा। वहाँ पर एक बड़ा ही इंसानियत और तालीम दोस्ती का जो ना हमें पैगाम मिल रहा है। ओके, ठीक है। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अरब शाह हैं, वो देरबाला से ताल्लुक़ रखते हैं और रिक्शा चलाते हैं। ठीक है। उनकी बहनों को ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से जो है अपनी तालीम वो नहीं जारी रख पाई, वो महरूम रह गई। तो उनको ये चीज़ इतनी बुरी लगी कि उन्होंने कहा कि मेरे इलाके की कोई बेटी, कोई बच्ची जो है ना, वो इस महफूज ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से अपनी तालीम का सिलसिला ना छोड़े। वो पिछले 9 सालों से इलाके की बच्चियों को मुफ्त पिक एंड ड्रॉप फराहम कर रहे हैं और इस वक्त तकरीबन 200 बच्चियों को मुफ्त पिक एंड ड्रॉप देते हैं। भाई अरब शाह, कितनी खूबसूरत आपकी अपनी कहानी है, क्या ज़बरदस्त आपका जज्बा है। और मैं कहता हूँ कि सही जिससे कहते हैं ना कि दिल खुश हो गया और एक सलूट बनता है अरब शाह, वाकई, है ना जी। सो ये हमारा सलाम है पीटीवी की जानिब से, राइजिंग पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से। गुड जॉब। और ये तस्वीरें इतनी मोटिवेटिंग, इतनी इंस्पायरिंग थी जो भी आपने देखी कि मैं तो वाकई मतलब बड़ा इमोशनल मोमेंट है कि ऐसे पाकिस्तानी अगर हैं जो कि बच्चियों की तालीम, अपनी बहनों की, अपने इलाके की बच्चियों की तालीम के लिए दे आर गोइंग एन एक्स्ट्रा माइल। बिल्कुल, तो बिल्कुल। भाई शाबाश, जबरदस्त। वो कहते हैं मैं दिन में पता नहीं कितने मीलों का सफर तय करता हूँ क्योंकि उनके पास एक रिक्शा है और उन्होंने कई स्टूडेंट्स को लाना ले जाना करना होता है और बड़ी खुशी से ये काम अपना जो है ना बड़ी जिम्मेदारी से निभा रहे हैं। जबरदस्त। आखिरी खबर में हम करेंगे जर्मनी की सैर। जर्मनी में एक इनिशिएटिव्स में कूड़े से रोड टाइल्स बनाई जा रही हैं। लो जी, वेरी गुड, है ना जी। कूड़ा जिसको रिसाइकिल करना मुमकिन नहीं होता, उसको क्रश करके मशीन के जरिए एक जैसी साख्त में मुंतकिल किया जाता है और उस कूड़े के जरिए सड़कों पर इस्तेमाल होने वाली टाइल्स बनाई जाती हैं। और सीमेंट की इंडस्ट्री आपको पता है दुनिया की तीसरी बड़ी इंडस्ट्री है और माहौल में कार्बन के इखराज की एक बड़ी कंट्रीब्यूटर है। ये जो टाइल्स हम इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं ये कूड़े से बनी है जी। उनको क्रश करके, कंडेंस करके उनको टाइल की फॉर्म दी गई, टाइल की फॉर्म दी गई है। ये सारी की सारी टाइल्स जो हैं वो कूड़े से बनी हुई हैं। और सीमेंट की का जब फॉर्मुलेट हो रहा होता है उससे जब टाइल्स बन रही होती हैं तो कार्बन इमिशन बहुत ज़्यादा होती है, पानी का भी इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है और उससे हमारे ऑलरेडी जो एनवायरनमेंट के इतने प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उसमें मज़ीद वो कंट्रीब्यूशन होता है कार्बन एमिशंस के ज़रिए। तो ये ना सिर्फ सस्टेनेबल इस लिहाज से है कि ये कॉस्ट इफेक्टिव है बल्कि ये आपके एनवायरनमेंट के लिए बड़ा अच्छा है। जी हाँ, बिल्कुल। और ऐसी मिसालें हमारे अपने देश पाकिस्तान में भी मौजूद है। इस्लामाबाद में एक सड़क है जिसपे साइकिल ट्रैक बनाया गया प्लास्टिक से, वो भी वेस्ट प्लास्टिक को कंडेंस करके उसको इस्तेमाल किया गया एज अ रोड। तो जहाँ इंसान ने ये फितना खुद इजाद किया था जिसका नाम प्लास्टिक है बहुत से साल पहले, अब वही फितना जो है वो उसकी वो कहते हैं हलक में फंस गया है और अब उसी प्लास्टिक को और इस तरह से इस्तेमाल करने की इनोवेशंस हो रही हैं कि वो किसी ठिकाने भी लगे, काम भी आए और हमारी एनवायरनमेंट को पोल्यूट भी ना करे। तो ये जर्मनी की खबर भी बड़ी खुशाइंद है। बिल्कुल जी। अब हम चलेंगे तस्वीर की जानिब। जी। सबसे पहले हमें बस्ती मलूक मुल्तान से मोहम्मद वसीम ने तस्वीर भेजी है। लो जी, वसीम को हम वेलकम कहेंगे। लो जी, फिर एक और खेत की तस्वीर आ गई, वेरी नाइस, खूबसूरत।
لو جی یہ کیا ہے جی, ہے نیمبو ہے کیا ہے؟ یہ تو مجھے پھر سے وہ بیر ورسز انبیاء والی ڈیبیٹ ہوتی نظر آ رہی ہے. یہ انبیاء تو نہیں ہے ڈیفینیٹلی. بتائیں جی کنٹرول روم. وہ راشد ہوتا ہے, وہ فوراً بتاتا ہے. سب خاموش ہیں. چلے بھی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ کیا ہے, تو یہ بس کو ڈھونڈنا پڑے گا. نیمبو بھی نہیں ہے یہ. اور یہ تو بہت ہی پیارا میرا دوست ہے جو میرے پاس ایک کتیا ہے, اس کی عمر ہے 16 سال. اچھا. اور وہ بالکل ایسی ہے. میں کسی دن بلکہ اس کی تصویر آپ کو لا کے دکھاؤں گا. تو آپ کو بھی لا کے دینی چاہیے نا اپنے پیٹس کی تصویر. ہاں, کسی دن میں اپنے پیٹس کی تصویریں فیچر کرتا ہوں. مجھے یاد کرانا رامین. ڈن ہو گیا. تو اس کا نام رکھے جی, میری جو ہے کتیا اس کا نام ہے سمارٹی. سمارٹی. ہاں, وہ 16 سال کی ہے, بہت ہی بزرگ شہری ہے وہ کتوں کی آبادی. سینئر سٹیزن ہے. سینئر سٹیزن ہے, لیکن وہ اپنا کام ابھی بھی بخوبی کرتی ہے. سمارٹلی کرتی ہے. پورے ہاں ہمارے گھر کی رکھوالی, پورے محلے کی رکھوالی جو ہے وہ کرتی ہے. واچ ڈاگ ہے. اس کا نام ہے سمارٹی. تو یہ جو آپ نے ابھی تصویر ہمیں دکھائی تھی جناب, وسیم نام تھا, ثاقب نام تھا, وسیم. تو وسیم آپ کو بھی ہم نے نام دیا آپ کے اس پیارے سے ڈاگی کا, اور وہ ہے سمارٹی. سمارٹی ڈن. اچھا جی, اس کے بعد لیا سے محمد روشان نے ایک تصویر بھیجی ہے. لو جی, لیا والوں کو ہم ویلکم کہیں گے. واہ جی واہ, بہت خوبصورت, کیا خوبصورت فریمنگ ہے. روشان زبردست بھائی, بہت خوبصورت تصویر. 100 میں سے 111 نمبر آپ کے. اس کے بعد کمالیہ سے سید علی ناصر نے تصویر بھیجی ہے. سید علی ناصر نے کیا بھیجا جی, دکھائیں. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, چکن کے بن رہے ہیں کباب. اب یہ چکن ہے یا بیف ہے یا مٹن ہے. لو بھائی, سیخ کباب ریڈی ہے, نیچے بس کوئلے دہکانے کی دیر ہے. اور آخر میں ہمیں جہلم سے انصار نے روہتاس فورٹ کی تصویریں بھیجی ہیں. لو جی, روہتاس فورٹ کی سیر آپ کو کراتے ہیں. ارے واہ بھائی واہ, یہ انصار آپ نے کہاں, یہ تو مجھے ڈرون شاٹ لگ رہا ہے. یہ ڈرون شاٹ لگ رہا ہے مجھے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن بہت ہی خوبصورت تصویر ہے. ویری گڈ. واہ جی واہ. یہ بھی دیکھیں نا جی, پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان ہمارا ٹرک آرٹ, اور یہ اس کی کتنی خوبصورت مثال. ویری نائس, زبردست بھائی. اب ہم بڑھیں گے میسیجز کی جانب. سب سے پہلے بہاولپور سے ریحان کہہ رہے ہیں, سر سب کہتے ہیں بہت سردی ہے, بہت زیادہ سردی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ سردی کا انتظار میں بے تابی سے کرتا ہوں. مجھے بہت بہت سردیاں پسند ہیں. کیا آپ کو بھی سردیاں پسند ہیں؟ سچ بتاؤں, اگر مجھے سردیوں اور گرمیوں میں سے چوائس دی جائے تو گرمیاں. سیم ہے نا, سیم. گرمی برداشت ہو جاتی ہے, نہیں ہو رہی اب برداشت سردی بالکل بھی. اب سردی اچھا, ہم نا جون جولائی کی جب گرمی پڑتی ہے نا, تو پھر ہم یہی بات سردیوں کے لیے بھی کرتے ہیں. نہیں, لیکن آن اے پرسنل چوائس مجھے گرمیاں زیادہ پسند ہیں سردیوں کے لیے. بالکل. آپ کے جو موسم کے جو پھل آتے ہیں نا, مجھے گرمیوں کے وہ بہت زیادہ پسند ہیں. لیکن برداشت پھر ہو جاتی ہے. گرمی برداشت ہو جاتی ہے. جو اس دفعہ سردی آئی ہے نا, عمر میں جو ہڈیوں میں گھستی ہے نا, آئے ہائے ہائے. میری بھی تقریباً وہی عمر ہے. اچھا, تم بھی 54 ہو؟ میں بھی سیم ڈٹو. اچھا, بالکل. ڈیوائیڈڈ بائی 2. نہیں وہی ہے. اچھا جی, اس کے بعد شازیہ کہہ رہی ہیں مری سے, آداب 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 رائزنگ پاکستان, سب کیسے ہیں؟ میری مانو جس کا نام ببلو ہے, کیونکہ وہ موٹی بہت ہے اس لیے میں نے اس کا نام ببلو رکھا ہے. وہ بیمار ہے سر, اس کو اچھی اور صحت مند زندگی کی دعا دے دیں. بھائی ببلو کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں, لیکن آپ ببلو کی تصویر بھی تو ہمیں کھینچ کے بھیجیں نا, تو پھر مزہ آئے, پھر ہم ببلو کو دیکھیں بھی, ہے نا. کوئی ایسا پیٹس بھی آنے چاہیے جس کو توثیق انکل کو نام رکھنے کی ضرورت نہ پڑے, ان کا پہلے سے نام ہو. تو ببلو کا اب انتظار رہے گا. آمنہ اور ان کی ٹیم ذرا ویجیلنٹ رہیں, آنے والے ویک میں ہم نے ببلو کو پروگرام میں شامل کرنا. بالکل. سمندری سے ایمان کہہ رہی ہیں, توثیق انکل کیا حال ہیں؟ ہم آپ کا شو بہت شوق سے روز دیکھتے ہیں. میرے اور میری ماما کے آپ فیوریٹ ہوسٹ ہیں. میں کلاس 12 میں پڑھتا ہوں, مجھے ہیلو بول دیں. ہیلو, کیا نام تھا ان کا؟ ایمان. ایمان. اچھا, یہ صاحب ہے یا صاحبہ ہے؟ نام ان کا ایمان ہے, اور آخر میں لکھا میں کلاس 12 میں پڑھتا ہوں. ہاں, تو ایمان لڑکے کا بھی نام بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو ایمان جگر ہیلو. کراچی سے سید کہہ رہے ہیں, آپ کی ٹیم کیسی ہے سر, آپ کیسے ہیں؟ آج ایک سوال ہے, جواب دیں کہ موبائل فون کا استعمال کب اور کتنا کرتے ہیں, اور کون سی ایپ سب سے زیادہ استعمال کرتے ہیں؟ کیا میری طرح موبائل کی بیٹری ڈیڈ ہونے پر اس کی جان چھوڑتے ہیں یا چمڑے رہتے ہیں؟ بھائی سید, سچ پوچھو تو میں 9 to 5 آپ کو پتا ہے میرا کلاک ہے سونے کا. رات 9 بجے سے صبح 5 بجے تک میں سوتا ہوں. 9 کبھی 10 ہو جاتا ہے, لیکن 5 بجے اٹھنا لازمی ہے. تو یہ وہ وقت ہے جب موبائل میری زندگی میں بہت دور ہوتا ہے, اور اس کا میں نے حل یہ نکالا ہے کہ میں موبائل کو اپنے تکیے کے پاس یا اپنے بیڈ سائڈ ٹیبل پہ نہیں رکھتا. میں دور جا کر اس کو رکھتا ہوں, اتنا دور کہ رات میں کبھی
کروٹ لیتے ہوئے آنکھ کھل بھی جائے تو فون نہیں چیک کرنا, بالکل وہ رسائی سے دور ہو, آپ کی رسائی ممکن ہی نہ ہو. بالکل. تو موبائل کو جناب رات میں خاص طور پہ اپنے سے دور رکھیں, اور دن میں بھی سب سے زیادہ میں ایپ کون سی یوز کرتا ہوں, آئی تھنک واٹس ایپ. میرا خیال ہے آئی ایم اے ویری ویری واٹس ایپ پرسن. لیکن جتنی آپ کی انسٹاگرام ایکٹیویٹی, مجھے لگتا ہے آپ انسٹاگرام بھی بہت یوز کرتے ہوں گے اب. اچھا میں سچ بتاؤں, میں بہت کم انسٹاگرام یوز کرتا ہوں. ریئلی؟ ہاں, لیکن انسٹاگرام پہ وہ میں بہت کم چیزیں ڈالتا ہوں, لیکن جب ڈالتا ہوں تو وائرل ہو جاتی ہیں. تو وہ ہاں, تو وہ مزہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن میں ایسا نہیں ہوں کہ ہر وقت اسکرول کر رہا ہوں, اسٹوریز لگا رہا ہوں, ایسا نہیں ہے. اچھا, تو زیادہ واٹس ایپ ٹریڈیشنل میسجنگ. ایگزیکٹلی. یہاں پر ہوا سیگمنٹ کا اختتام. رابل تھینک یو ویری مچ, بڑے مزے کے میسیجز تھے اور خبریں تو بہت ہی زبردست تھیں. آپ رہیے ہمارے ساتھ رائزنگ پاکستان میں. اس کے بعد آ رہی ہے ڈاکٹر سیدہ سکینہ, اور آج ہم کچھ جلد کی خشکی کے اوپر بات کریں گے, یعنی خشک سردی سے خشک جلد اور خشک جلد کے مسائل اور ان کا حل, اس کی ٹپس ڈاکٹر سکینہ سے اس بریک کے بعد.